رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا خاتم النبیین، لبیک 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 یا سیدی یا خاتم النبیین، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد زندہ باد، تے مرزے غلام قاد یعنی خنزیر کے اوپر لخ دی لانت. لو جی چینل آ گیا واپس، مر جائیو. چور مرزائی، چور مرزا قادیانی، چور ڈکیت کی امت. ہاں جی، مرزائیوں نے جو جناب خوشیاں منائی، توبہ توبہ توبہ. پتر تہاڈی رگڑائی بڑی ہونی ہے مرزائیو، تھی تیار ہو جاؤ، تیار ہو جاؤ. ہیں کرو چوریاں، کرو ہائک، کرو کرو ہائک. اب دیکھو تمہارا صاحب بنتا کیا ہے مرزائیو. میں ابھی آ رہا ہوں، ابھی لائیو سٹریم کر رہا ہوں، ابھی تو یہ صرف مبارکبادی دینی تھی، ابھی یہ میری طرح سے مبارکبادی قبول کرو. 25 اور 26 مئی مردے کا وہ ٹٹی موتر ڈے آ رہا ہے، تو یہ سارے دن نا اب تمہاری یہ رگڑائی جو چلنی ہے نا. اوئے ہوئے ہوئے، مرزائی ماؤں نے مرزائی جمنے چھوڑ دینے. چورو اور مرزائی چورو، مرزا قادیانی چور کے بچو. چینل آ گیا واپس، خیر مبارک خیر مبارک خیر مبارک. میں آ رہا ہوں یار، لائیو آ رہا ہوں، ابھی سٹریم یارڈ کے اوپر آتا ہوں. تو یہ تو صرف مبارکبادی دینی تھی. تو یہ خبر مرزائیوں کو، مرزائی جہاں پہ بھی ملے نا، چھترو چھتری ہو جاؤ. او واہ بھائی واہ، دیکھا بابا جی، بابا جی کا کمال دیکھا. یہ ہے بابوں کا کمال، بابوں کا خدا کوئی اور، کتابوں کا خدا کوئی اور. میں نے اپنے بابے کو کہا تھا، بابا جی حضور داتا گنج بخش علی حجویری، ہاں جی بابا جی پیر مہر علی شاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، بابا جی شاہ منورانی رحمت اللہ علیہ، بابا جی حضور خادم حسین رضوی رحمت اللہ علیہ، بابا جی علامہ اقبال رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، سارے بابوں کو میں نے عرض کی تھی کہ یہ چینل چاہیے مجھے جلدی جلدی. تو دیکھ لو، 2 دن نہیں لگے چینل واپس مل گیا. آ رہا ہوں میں، آ رہا ہوں بھائی. اللہ حافظ، اللہ حافظ. تمام پیار محبت کرنے والوں کا بہت شکریہ. مردنگا نہیں منجی ٹھوک کے رکھو، میں بھی لائیو آ رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.